बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं नासिर नकवी INN के साथ। इब्तिदा रब्बुल इज़्ज़त के नाम से जो बड़ा रहमान और रहीम है, और दरूद सलाम मोहम्मद वाले मोहम्मद पर जिन्होंने हमें इल्म का रास्ता दिखाया। नाज़रीन, बहुत सी चहमगोइयाँ चल रही हैं, बहुत सी अफवाहें, बहुत सी खबरें बन गई, कुछ खबरें अभी बनने वाली हैं, अफवाहें चल रही हैं। लेकिन बात यह है कि 14 साल जमहूरियत का है मौजूदा तहरीक इंसाफ की हुकूमत का। क्या ये साल मुकम्मल होगा, नहीं होगा, क्या होगा, क्या नहीं होगा, तो ये तो आपको पता है कि हमारे यहाँ तो बड़ी चहमगोइयाँ चलती रहती हैं, चाहे हुकूमत कोई नई आए, चाहे हुकूमत का आखिरी दौर हो रहा हो, यानी 5 साल मुकम्मल होने वाले हो। ये सिलसिला चल रहा है। लेकिन आज एक अहम बात यह है कि सकाफ़ती विरसा और सियासी विरसा, इस दो को मिला के एक मलगोला बनाया जा रहा है और उससे कुछ फ़ायदे उठाने की कोशिश की जा रही है। अफ़गानिस्तान में अमेरिका की बहादुर की शिकस्त के बाद वहाँ से जब फ़ौजों का इनखला हुआ, तो उसके बाद जो सूरत हाल हुई, तो ज़ाहिर है कि अफ़गानिस्तान की सूरत हाल खित्ते में कोई अच्छी मामलात में अच्छी नहीं, क्योंकि अमेरिका बहादुर ये चाहते हैं कि अभी भी वहाँ अमन सुकून शायद ना हो, बल्कि नहीं होना चाहिए, और भारत का भी यही ख्याल है। मैं गुफ्तगू करने वाला हूँ क्या जो बहुत पहले कहा था अपना शेख रशीद साहब ने, वज़ीर दाखिला साहब ने, कि बिलावल साहब जब अमेरिका की यात्रा पे गए तो उन्होंने कहा कि वो अपना CV लेके गए। और आपको कानों में ये आवाज़ पड़ रही होगी कि आसिफ अली जरदारी और बिलावल दोनों ये कह रहे हैं कि आइंदा हुकूमत हमारी होगी पाकिस्तान पीपल्स पार्टी। अब CV कौन लेके गया, कौन दिया, देखना ये है कि अमेरिका बहादुर इतने परेशान हैं कि उन्हें जो इंटरव्यू वहाँ लेने थे, वो इंटरव्यू उन्होंने यहाँ पाकिस्तान की सरजमीन पर शुरू कर दिया। मैं आज इस पर गुफ्तगू करूँगा कि सियासी विरसा और सकाफ़ती विरसा ये क्या है और ये क्या हो रहा है। लेकिन पहले आपसे दरख्वास्त कि INN को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, अपनी राय का इजहार करें और घंटी का बटन ज़रूर दबाएं ताकि हमारा और आपका राब्ता मुसलसल कायम रहे। नाज़रीन, एंजीला जो अमरीकी नाज़िमुल उमूर हैं, उन्होंने अचानक लाहौर दौरा किया सकाफ़ती विरसे के लिए। वाल सिटी का दौरा किया उन्होंने, मस्जिद वज़ीर खां गई, क्योंकि वहाँ अमेरिकन फ़ंड से भी वहाँ पे बहुत कुछ तज़ीन व आराइश हुई है, लिहाजा वो देखने गई। मस्जिद से मुल्का जो क्वार्टर्स थे बड़े पुराने, जो तारीख़ी हैसियत रखते हैं, उनका भी उन्होंने मुआयना किया। ये तो सिलसिला हो गया सकाफ़ती विरसे का कि पाकिस्तान और ख़ास तौर पर लाहौर पंजाब का दारुल हुकूमत सकाफ़ती हवाले से बहुत अमीर है और यहाँ विरसा भी कदीम है, तारीख़ी यहाँ पर असरात बहुत ज़्यादा है। ठीक है, सकाफ़ती विरसे देखने वो आई, अपनी बड़ी तारीफ़ की, और जिस अंदाज़ में यहाँ वाल सिटी के अंदर काम किया गया उसकी भी तारीफ़ की, और कामरान लशारी की भी तारीफ़ हुई। लेकिन दूसरी तरफ देखें आप कि उसी रात से वो सियासी विरसा ढूंढने निकल पड़ी। और सियासी विरसे में क्या किया, उन्हें सबसे पहले पाकिस्तान के 3 दफ़ा वज़ीर-ए-आज़म रहने वाले की साहबजादी, जो पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की नायब सदर हैं और अहम मरकज़ी रहनुमा हैं, उनसे मुलाकात की। और उन्होंने खाली ये मुलाकात नहीं की, उन्हें शहबाज शरीफ साहब से भी मुलाकात की। शहबाज शरीफ साहब से मुलाकात खाली नहीं की, उन्हें यूसुफ रज़ा गिलानी से भी मुलाकात की। अच्छा, यूसुफ रज़ा गिलानी ही नहीं थे, बल्कि गवर्नर जो कायम मुकाम है, स्पीकर पंजाब असम्बली परवेज़ इलाही, उनसे भी उन्होंने मुलाकात की। ये सियासी विरसा ढूंढने निकले। क्यों? कि मौजूदा सूरत हाल में अमेरिका बहादुर को अपने वफ़ादारों की ज़रूरत है और अपने उन दोस्तों को जो उनका साथ दे सकते हैं मुस्तक़बिल में, उनकी तलाश के लिए वो निकले। इनकी ड्यूटी लगी कि अमरीकी हवाले से जो दोस्त हैं और जो वफ़ादार हैं, जो हिमायती हैं, उनको तलाश किया जाए ताकि उन्हें लाइनअप करके आगे उससे फ़ायदा उठाया जाए। नाज़रीन, बहुत से सवालात हैं अमरीका की दोस्ती पर। हमने 72-73 साल उनकी नौकरी भी की, चाकरी भी की, लेकिन आखिर में हमें इनाम क्या मिला? हमें दहशतगर्दी मिली, और उसके बाद जब हमने दहशतगर्दी के ख़िलाफ़ कुर्बानियाँ दी, अवाम ने, फोर्सेस ने, सियासतदानों ने, सब ने मिल के जब उससे मुकाबला किया और उसका अमन व अमान यहाँ कायम करने में कामयाब हो गया, तब भी अमेरिका बहादुर हमसे डू मोर करते रहे, सिर्फ अफ़गानिस्तान के नाम। आज उन्हें अफ़गानिस्तान की फ़िक्र है क्योंकि ख़ित्ते में उनका किरदार ख़त्म हो गया। अब ये सारी मुलाकातें क्या हो रही हैं? ज़रा ये कह रहे हैं कि एंजीला साहिबा जो अमेरिकन नाज़िमुल उमूर हैं, वो इस्लामाबाद से लाहौर आई हैं इसीलिए कि मुख्तलिफ़ सियासतदानों से और उनके ख़ानदान से ताल्लुक़ रखें। यानी कुछ तो ये ज़ाहिरी मुलाकातें हैं,
لیکن ذرا یہ بھی کہتے ہیں کچھ پوشیدہ ملاقاتیں بھی ہیں، اور ان کا مقصد صرف یہی ہے کہ امریکہ کے حمایتیوں کو ڈھونڈا جائے۔ اب ہمارے پاکستان کے معاشرے میں اگر آپ دیکھیں تو امریکہ بہادر نے جو ہمارے ساتھ سلوک کیا اس میں دو واضح گروپ بن چکے ہیں۔ ایک طرف یہ کہا جا رہا ہے کہ اگر امریکہ کو اس موقع پہ چھوڑ دیا گیا تو وہ بڑی طاقت ہے تو پاکستان کو نقصان ہوگا، لہٰذا دوستی جو ہے وہ کرنی چاہیے، ان سے دوری اختیار نہیں کرنی چاہیے۔ لیکن دوسری طرف قوم یہ کہتی ہے کہ امریکہ نے ہمیں دیا کیا؟ امریکہ نے ہمیشہ امتحان میں ڈالا، امریکہ نے ہمیشہ اپنے مفادات کی بات کی، لہذا امریکہ سے اگر دور ہٹ گئے ہیں صرف اس بات پہ کہ ہم اس کو اڈے نہیں دے رہے اور وہ ناراض ہو گیا ہے، تو پھر اسے دور ہی رہنا چاہیے تاکہ ہم مستقبل کی راہیں خود بنا سکیں۔ لیکن ثقافتی ورثے کے بہانے سے سیاسی ورثہ چل رہا ہے۔ مریم نواز سے جو ملاقات ہوئی اس میں انہوں نے جو بائیڈن کو مبارکباد بھی دی، جبکہ جو بائیڈن نے آج تک پاکستان کے سربراہوں سے فون پہ بات بھی کرنا پسند نہیں کی، لیکن انہوں نے مبارکباد دی ان کو، اور انہوں نے کہا کہ جو آپ کی بڑی خدمات ہیں، اور ہمارے جو نواز شریف صاحب تھے ان کے دور حکومت میں خاص طور پہ خارجہ پالیسی میں یہ بات واضح کی گئی تھی کہ ہم کہیں مداخلت نہیں کریں گے کسی کی۔ افغانستان کو ہم بغیر مداخلت کے چھوڑنا چاہتے ہیں کہ وہاں کسی کی مداخلت نہ ہو، افغانی خود حکمرانی کریں، سب کچھ کریں۔ اور انہوں نے کہا ہمارے نواز شریف صاحب کے دور میں یہ خارجہ پالیسی میں تھا کہ ایسا یعنی عدم مداخلت کا رجحان جو ہے اس کو آگے بڑھایا جائے۔ شہباز شریف نے ان کے اعزاز میں خاص طور پہ ظہرانہ دیا، اور ظہرانے میں بھی پھر یہی بات چیت ہوئی۔ یہ تو وہ باتیں جو سامنے آئیں، لیکن اس کے پس پردہ کیا ہوا؟ پس پردہ وہی ہے شیخ رشید صاحب والی بات کہ سب نے اپنی اپنی سی وی دے دی کہ آپ فکر نہ کریں، ہم آپ کے بڑے وفادار ہیں، ہم آپ کے دوست ہیں، ہم آپ کے آزمائے ہوئے دوست ہیں، لہٰذا ہم آپ کے کام آئیں گے۔ پھر یوسف رضا گیلانی صاحب کے پاس گئے تو یوسف رضا گیلانی بھی اسی سیاست کا حصہ ہے، انہوں نے بھی یقین دہانی کرائی۔ اسی طرح پرویز الہی صاحب نے بھی یقین دہانی کرائی کہ امریکہ نے بہت سے شعبوں میں بہت مدد کی پاکستان کی، اور پاکستان نے بڑا جو کردار ادا کیا اس علاقے میں اس کو بھی امریکہ سراہتا ہے۔ لیکن دوستو بات کیا ہے، جب امریکہ کو کوئی مصیبت آتی ہے، کوئی ضرورت پڑتی ہے، جب اس کی اپنی کشتی جو ہے وہ ڈولتی نظر آتی ہے، تب اسے پاکستان اچھا لگتا ہے۔ پھر پاکستان کی وہ قربانی بھی اسے یاد آتی ہیں کہ دہشت گردی کے خلاف پاکستان نے بڑی یادگار قربانیاں دی، ورنہ وہ ڈو مور۔ اب نو مور کا بورڈ لگ چکا ہے پاکستان کی طرف سے، لہٰذا یہ انجیلا صاحبہ جو ہیں ابھی سندھ بھی جائیں گی، وہاں بھی لوگوں سے ملیں گی، کچھ در پردہ ملاقاتیں ہو رہی ہیں، اور یہ مختلف بہانوں سے مختلف لوگوں سے کر کے آئندہ کے لیے سلیکشن کر رہے ہیں کہ ان کی حمایت کون سے لوگ کریں گے جو امریکہ کے دوست ہوں گے، جو امریکہ کے وفادار ہوں گے۔ تو فیصلہ آپ نے اور ہم نے کرنا ہے کہ ہم نے ان لوگوں کو پروموٹ کرنا ہے جو آج بھی امریکہ کی چاکری چاہتے ہیں، نوکری چاہتے ہیں، صرف اپنے مفادات کے لیے یا اجتماعی مفادات کے لیے۔ اجتماعی مفادات تو اسی میں کہ ہم ایک آزاد ملک ہیں تو ہمیں آزادی سے اپنی زندگی بسر کرنی چاہیے۔ ہم ایک ایٹمی طاقت ہیں تو ہمارے انداز ایسے ہونا چاہیے کہ ہم سر فخر سے بلند کر کے چلیں، نہ کہ ہم کسی کی نوکری اور چاکری کریں۔ موجودہ خارجہ پالیسی میں یہ اعلان کر دیا گیا، باقاعدہ اس حکومت نے کیا ہوا ہے کہ ہم کہیں مداخلت میں، کہیں کسی سرزمین پر بھی، کسی جنگ میں بھی ہم حصے دار نہیں بنیں گے، ہم کبھی بھی کسی کی جنگ نہیں لڑیں گے، لیکن ہم اپنی سرحدوں سے کسی طرح کی جو ہے نا وہاں کوتاہی بھی نہیں برتیں گے، اور نہ ہم کسی دشمن کو میلی آنکھ سے اپنی طرف دیکھنے دیں گے۔ لہذا اچھی بات یہ ہے کہ اس وقت امریکہ بہادر جو ہے وہ صف بندی کر رہے ہیں، وہ بھی پریشان نظر آ رہے ہیں، ورنہ انہوں نے ہمیشہ ہمیں پریشان کیا، پاکستانیوں کو پریشان کیا۔ اب دیکھیں کون کون سی وی دیتا ہے، کس کی سی وی ہوتا ہے۔ پہلی ملاقات مریم سے ہوئی ہے تو آخری ملاقات کس سے ہوگی؟ کیا بلاول سے آخری ملاقات ہوگی؟ یہ بھی ساری چیزیں ہم ایک آدھ دن میں آپ کے سامنے آ جائیں گی۔ مسئلہ حکومت کا یا سیاست کا ہو، اس میں بہت سی پیچیدگیاں ہوتی ہیں، چمگوئیاں ہوتی ہیں، صف بندیاں ہوتی ہیں، ملاقاتیں ہوتی ہیں، تو یہ ساری چیزیں اس بات کا پیش خیمہ ہے کہ کچھ ہو رہا ہے۔ حکومت گرتی یا نہیں گرتی اس سے کوئی تعلق نہیں ہے، لیکن لوگ اپنا خواہش پوری کرنے کی کوشش کر رہے ہیں، اور اپوزیشن بھی ان دنوں میں بڑی خاموش ہے۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ کہیں کسی جگہ یعنی پس پردہ کو ڈیل ویل بھی ہو سکتی ہے، چل رہی ہو، یا اپنی وفاداریاں سنا کے، دکھا کے، بتا کے، اور ماضی کی کارکردگی کے حوالے سے اپنے آپ کو یعنی اپنی سی وی اوپر کی جا رہی ہے۔ آج اتنا ہی،
پھر ملیں گے ایک نئے عنوان کے ساتھ، نئے موضوع کے ساتھ۔ آپ خوش رہیں، سلامت رہیں۔ INN کو سبسکرائب کریں، لائک کریں اور اپنی رائے کا اظہار بھی کریں۔ آپ کی رائے سے ہمیں بہت فائدہ ہوتا ہے، اور گھنٹی کا بٹن دبانا نہ بھولیں تاکہ ہمارا اور آپ کا رابطہ مستقل رہے۔ سلامت رہیں، اللہ نگہبان۔